نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلز فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه، وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لو كان بعدي نبيا لكان عمر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم. محترم سامعین و ناظرین، آج کے دن 26 ذوالحج کو خلیفہ ثانی مراد رسول سسر رسول جناب سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو نماز فجر میں ابو لؤلؤ فیروز مجوسی بدبخ نے نیزہ مارا، وہ شدت اسی درد کی وجہ سے جناب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یکم محرم الحرام کو اس دنیا فانی سے رخصت ہوئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وہ جلیل القدر صحابی ہیں جن کو جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نام لے کر رب کائنات سے مانگا. ایک ہی وقت کے اندر دار الندوہ کے اندر یہ مشورہ ہو رہا ہے کہ محمد مصطفیٰ کا سر لے کر کون آئے گا. یہ میٹنگ چل رہی ہے، یا تو ہم اس کو قتل کر دیتے ہیں یا ہم اس کو ملک بدر کر دیتے ہیں. ان کفار کے میٹنگ کے اندر یعنی شیخ نجدی شیطان جو ہے وہ بھی آتا ہے، اور پھر بات یہاں تک پہنچتی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو شہید کرنے کے لیے کون تیار ہوگا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت عمر فاروق نہیں تھے بلکہ عمر بن خطاب تھے، وہ اس کام کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا. عین اسی وقت جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کعبے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور یہ دعا فرما رہے ہیں: اللہم اعز الاسلام عمر بن خطاب او عمر بن ہشام. یا اللہ، اگر آپ اسلام کا بول بالا کرنا چاہتے ہیں، اسلام کو تقویت دینا چاہتے ہیں، تو عمرین میں سے یعنی عمر بن خطاب اور عمر بن ہشام میں سے کسی کو اسلام سے نواز دے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سر لینے کے لیے. میں مختصراً یہ بتاتا ہوں کہ راستے میں ایک صحابی سے ملاقات ہوتی ہے، اس کے بعد ان کی بہنوئی کا سارا واقعہ قصہ ان کو سنایا جاتا ہے. وہ سیدھا اپنے بہنوئی کے گھر یعنی بہن کے گھر جا کے بہن سے پوچھ گچھ کر ان کے ساتھ گرمی سردی ہو جاتی ہے. الغرض بہنوئی ان کو لے کر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف روانہ کر دیتے ہیں. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طرف آئے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے دیکھ کر فرمایا: یا رسول اللہ، عمر آ رہے ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: عمر کو آنے دو، عمر آیا ہے تو آنے کے لیے آیا ہے، عمر جانے کے لیے نہیں آیا. جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دست اقدس پہ آ کر آپ کا کلمہ پڑھ کر اسلام سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اسلام سے نواز دیا. اس کے بعد جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت خطباء سے آپ نے سنا ہوگا، علماء سے آپ نے سنا ہوگا. ان کی سب سے بڑی فضیلت
کہ اللہ کے حبیب نے اپنے اللہ سے ان کو مانگا. مانگنے والا رحمت للعالمین ہے اور عطا کرنے والا رب العالمین ہے. ایک دفعہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا, پوچھا کہ یا رسول اللہ مجھے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کچھ فضیلت بتا دیں. بار بار اصرار پر جناب جبرائیل امین تشریف لائے اور آ کر کہنے لگے کہ عمار, جو سوال آپ محمد مصطفیٰ سے کرتے ہیں اگر میں 950 سال بھی عمر کی فضیلت کو بیان کروں تو پورا نہیں کر سکتا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, لو کان بعدی نبیاً لکان عمر, اگر دنیا کے اندر میرے بعد کوئی نبی بن کے آنا ہوتا تو وہ عمر آتے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ جلیل القدر صحابی ہیں کہ جو بغیر لڑائی کے بیت المقدس کو فتح کرتے ہیں. وہ فتح کیسے کرتے ہیں کہ ان کے اندر عدل و انصاف کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا. وہ عمر جو نیل کے دریا کو خط لکھتے ہیں کہ اے دریا نیل, اگر تو اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو چلتا رہے, اگر تو اس جوان بچی کی لاش سے تو چلتا ہے تو تمہاری ہمیں ضرورت نہیں ہے. وہ عمر زمین کے اوپر پاؤں مار کے زمین کو مخاطب کرتے کہتا کہ زمین تو یہ بتاؤ کیا تیرے اوپر عمر انصاف نہیں کرتا. وہ عمر جو ایران قصر و کسرا کو فتح کرنے کے بعد اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر کو کہتے ہیں جاؤ شہر بانو قید میں آئی ہے مال غنیمت کے اندر, جاؤ میرے شہزادہ حسین کو بلا کر لاؤ تاکہ میں شہر بانو کا نکاح اپنے شہزادہ حسین سے پڑھوا دوں. اس عدل و انصاف کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بڑا نوازا. ایک دفعہ اپنے غلام اسلم کے ساتھ بیت المقدس فتح کرنے کے لیے جا رہے ہیں, 70 ٹاکیوں والا 70 پیوند لگے ہوئے کپڑوں کو پہن کر وہ بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کسی نے بتا دیا کہ اماں عمر جا رہے ہیں بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے پر پرانے پھٹے کپڑے پہن کر. اماں نے بلایا اور کہا کہ نئے کپڑے پہن کر شان و شوکت کے ساتھ چلے جاؤ. ماں کی بات کو ٹالا نہیں, نئے کپڑے پہن لیے, پرانے ساتھ لیا. آگے جا کر پھر اپنے غلام اسلم سے کہتے ہیں وہی کپڑے دے دو مجھے, وہی کپڑے پہن کر دوبارہ سفر کا آغاز کرتے ہیں. اور تھوڑا آگے جا کر اسلم کو کہتے ہیں تو سوار ہو جا. اسلم نے کہا آقا یہ گستاخی ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ اگر میں ابھی تو میرا بوجھ اٹھائے گا تو کل قیامت کے دن تیرا بوجھ میں کیسے اٹھاؤں گا. الغرض یہ سفر کا سلسلہ چلتا گیا ایک مقام تک پہنچے جہاں بیت المقدس بالکل سامنے تھا. سارے عیسائیوں کے پوپ پادری وہاں بیٹھے ہوئے تھے. جب انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص پیدل ایک سوار ہے, آپس میں چمی گوئیاں شروع ہوئی کہ پیدل جو ہے وہ خلیفہ ہے کہ سوار خلیفہ ہے. ان کے پوپ نے کہا جس شخص کا انجیل کے اندر ذکر ہے, یہ اللہ کا قرآن کہتا ہے ذالک مثلہم فی التورات و مثلہم فی الانجیل, کہ محمد تیرے یاروں کا جو تذکرہ ہے وہ صرف قرآن میں نہیں بلکہ تورات اور انجیل میں بھی ہے. اس نے انجیل اٹھا کر دیکھا اور لکھا ہوا تھا کہ محمد کا ایک غلام آئے گا پیدل چلتے ہوئے آئے گا, اگر اس کے مقابلے میں تم لوگ لڑو گے تو تمہیں شکست فحش ہوگی. انہوں نے اپنے متعلقین کو اپنے ماننے والوں کو کہا بلا لڑائی کے یعنی بغیر لڑائی کے عمر کو بیت المقدس کی چابیاں پکڑا دو. یہ صرف یہ تھا کہ عدل و انصاف ان کے اندر بھرا ہوا تھا. میرے بھائیو دوستو, جب وہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں ان کی اس وصیت کو پڑھ کر ہمارا ایمان تازہ ہو جاتا ہے کہ دنیا سے جا رہے ہیں, اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر کو بلا کے کہتے ہیں کہ بیٹا جاؤ اماں سے سلام کہتے ہوئے اماں سے یہ کہہ دینا کہ میرے والد صاحب کی خواہش ہے کہ حضور کے پہلو میں آرام کروں. میرے بھائیو دوستو, اماں عائشہ صدیقہ سے پوچھا گیا, اماں نے کہا جگہ تو میری تھی پر میں عمر کو لیے قربانی کر دے دیتی ہوں. حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ جگہ ان کے لیے وقف کر دی, ان کو اجازت دے دی. اس کے بعد جب عبداللہ بن عمر والد محترم جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور ان کو آ کے بتایا, آنکھوں میں آنسو آئے, پھر فرمایا کہ ہو سکتا ہے ماں نے میری حیا کی ہو, میرے لاش کو ان کے صحن کے اندر رکھ کر یعنی اماں عائشہ کے حجرے کے سامنے رکھ کر ایک دفعہ پھر جا کر اجازت لے لینا, اور اس کے بعد محمد مصطفیٰ میرے آقا کے مزار پر جا کر ان سے بھی اجازت لے لینا, جا کر آپ کے جسد خاکی کو عبداللہ بن عمر حجرے کے سامنے رکھا, پھر جا کر اماں سے اجازت لی. اماں نے اجازت دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار اقدس پر جا کر آواز دی کہ یا رسول اللہ آپ کا یار آپ کا دوست عمر آپ کے پہلو میں آنا چاہتا ہے. غیبی آواز آئی کہ یار کا یار منتظر ہے, جلدی لحاظ میں اتارا جائے. میرے بھائی دوستو, اسی لیے تو شاعر کہتا ہے لے شوق سے نام صحابہ کا چر کر چرچا عام صحابہ کا, گر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو پلّہ تھام صحابہ کا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.